वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर और स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं जाहिद हुसैन। आज के इस खसूसी प्रोग्राम में हम बात करेंगे पंजाब हुकूमत के 100 रोज़ा कारकर्दगी की। इस हवाले से पंजाब हुकूमत ने आज इवेंट भी किया है लाहौर में, जहां उन्होंने अपनी कामयाबियां गिनवाई हैं। मगर देखना ये है कि उन्होंने इन 100 दिनों में अपने लिए क्या गोल्स रखे थे और उन्होंने अचीव क्या किया, और 10 साल जो शहबाज शरीफ साहब ने हुकूमत की पंजाब पे और जो उनका एक मॉडल था इंफ्रास्ट्रक्चर ड्रिवन, उसको किस तरह तब्दील किया है पीटीआई हुकूमत ने। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हम साथ मौजूद हैं पंजाब हुकूमत के तर्जुमान डॉक्टर शहबाज गिल साहब। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहब। बहुत शुक्रिया आपका। जी डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आप हमें ये बताएं कि आपकी हुकूमत के गोल्स क्या थे इन 100 दिनों के लिए। आपके दिमाग में क्या यार्ड स्टिक थी कि हमने ये अचीव करना है, और फिर उसमें से आपने कितना कुछ अचीव किया? जी देखिए, क्योंकि जब भी कोई चीज़ किसी भी दुनिया के किसी भी जगह पे जब चीज़ पहली दफ़ा होती है तो डेफिनेटली उसमें कन्फ्यूजन्स भी होती हैं, उसमें लोगों के रिएक्शन भी डिफरेंट होते हैं। जब पहली दफ़ा पाकिस्तान जैसे मुल्क में औरतों ने काम करना शुरू किया तो लोगों ने उसको मायूब भी गिना होगा, लोगों को उसमें हिचकिचाहट भी होगी। आज आप देखिए हम कैसे पहुंच गए। इसी तरह जब इमरान खान साहब ने पहली दफ़ा एक ऐसे हुक्मरान के तौर पे जो वो आए और उन्होंने कहा मैं 100 रोज़ में अपना खुद एहतसाबी पेश करूंगा, सेल्फ अकाउंटेबिलिटी का कॉन्सेप्ट दिया, तो हमारी कौम के लिए ये कोई बड़ी आशना बात नहीं, नाआशना बात है। तो उसमें जो कन्फ्यूजन है कौमी सतह पे भी और मीडिया में भी, वो कोई ऐसी बात नहीं कि जिसकी समझ ना आ सके, बड़ी समझ आती है। हालांकि उन्होंने ये कहा था कि 100 रोज़ में हम अपनी सिमत का तयन करेंगे। तो हमसे सवाल, क्योंकि ये एक नया कॉन्सेप्ट है, अगर तो ये कॉन्सेप्ट ये अमेरिका होता जहाँ पे यूएस प्रेसिडेंट 100 रोज़ के बाद बताता है कि उसको क्या समझ आई और वो अब आगे क्या करेगा, ये बुनियादी तौर पर वो बताता है 100 रोज़ के बाद। क्योंकि अमरीकी कौम इससे उनको इल्म है इस बात का, ये प्रोसेस वहाँ पे हर 5 साल बाद, हर 4 साल बाद चलता है, तो वो ये सवाल नहीं पूछते अमेरिकी प्रेसिडेंट से कि 100 दिनों में तुमने क्या किया है। लेकिन हमारे यहाँ क्योंकि पहली दफा तो सवाल ये होता है कि 100 दिन में आपने क्या किया। मेरा इस पे सवाल है आपसे गिल साहब कि आप जो बात कर रहे हैं कि ये जो है ऐसा होता नहीं कि 100 दिनों में, लेकिन ये तो एक्सपेक्टेशन खुद आपकी गवर्नमेंट और वजीर आजम ने रेस की थी। क्योंकि ये जो है मैंने यही अर्ज कहा था, जब आपको याद होगा इलेक्शन से पहले उन्होंने कहा था कि 100 दिन में हम ये करेंगे। तो मसला ये है कि जब आप खुद अपना एक बेंचमार्क सेट करते हैं, सही या गलत जो भी है, तो यकीन तौर पे इस पे सवालात तो उठेंगे। जी जाहिद साहब, आपने बिल्कुल बजा फरमाया, और मैंने एक्सप्लेन करने की कोशिश की कि 100 दिन में उन्होंने यही कहा इलेक्शन से पहले भी बार बार, अगर आप देखें, कि हम अपनी सिमत दुरुस्त करेंगे और जो बड़े इकदाम होंगे। क्या सिमत, इसी पे बात आ रही है कि क्या सिमत मुतय्यन मैं बताता हूं, सवाल मैं बताता हूं, शुरू होता है कि सिमत जी मैं बताता हूं, मुझे अर्ज करने दीजिएगा। और हम अपनी सिमत और अपनी डायरेक्शन और बड़े बड़े इकदाम लेंगे। जैसे मैं पंजाब में आपको बताता हूं कि हमने आज जो हमने 100 रोजा प्लान दिया, उसमें आपने देखा और सुना होगा कि हमने अपनी लेबर पॉलिसी आपको दी। हमने डोमेस्टिक जो बच्चे और डोमेस्टिक वर्कर्स जो घरों में काम करते हैं, उनके ऊपर वायलेंस होता है, आपने सुना होगा, उनकी जो डोमेस्टिक वर्कर्स हैं उनकी प्रोटेक्शन के लिए हमने काम किया। खवातीन को विरासत में हक देने पे हमने काम किया। हमने अपनी इंडस्ट्रियल पॉलिसी दी। हमने उसके साथ साथ अगर आपको आप देखें तो हमने एजुकेशन के सेक्टर में जो एक इंग्लिश मीडियम में एकदम से हम मूव हो गए, और फ्रांस में और दूसरी जगहों पे इसकी रिसर्च मौजूद है कि बच्चे सबसे ज़्यादा अपनी मादरी ज़ुबान में सीखते हैं, जो ज़ुबान उनके माँ बाप की होती है। हम उस पर वापस जा रहे हैं। उसके साथ साथ हेल्थ में अगर आप देखें तो मदर एंड चाइल्ड केयर के 5 हॉस्पिटल हमने फ़ौरन शुरू करने का इंतज़ाम किया। उसके साथ साथ अगर आप देखें तो एक और जो बहुत बड़ा काम जो पंजाब में मिसिंग था, जो पहले पंजाब स्पीड जिसको आप कहते थे कि वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर बेस वो उनकी गवर्नेंस का मॉडल था। तो उसको अगर आप गौर करें तो उस इंफ्रास्ट्रक्चर बेस की वजह से हुआ क्या कि एक नहीं 2 पंजाब बन गए। 2 पंजाब कहने का मेरा मतलब ये कि लाहौर में पर कैपिटा डेवलपमेंट जो है वो 1,06,000 रुपए है। और ये भी पूरे लाहौर की बात नहीं हो रही। लाहौर से अगर आप वाकिफ हैं तो लाहौर के भी एक नन्हे मुन्ने से हिस्से की बात हो रही है। वहां पे पर कैपिटा डेवलपमेंट 1,06,000 है। राजनपुर में ये 2,400 रुपए है। तो ये काम हम नहीं करेंगे। पिछले 7 साल का अगर आप डाटा देखें तो पिछले 7 साल में हमेशा ये होता आया है कि साउथ पंजाब को 30% बजट एलोकेट किया जाता है और खर्च उसका 12 से 13% किया जाता है। पहले 100 रोज में हमने ये मेक श्योर किया कि हम इक्वल ट्रीटमेंट करें। हम जो बहुत दूर बैठा शख्स जो पानी में मुख्तलिफ बीमारियां पी रहा है
اس کو بھی وہی ٹریٹمنٹ دیں جو لاہور کے اندر یا فیصل آباد کے اندر یا شیخوپورہ کے اندر آپ کو چیزیں مل رہی ہیں. ٹھیک ہے, میں مان رہا ہوں آپ سے کہ لاہور شیخوپورہ شاید پیرس نہیں ہے, لیکن جب راجن پور سے آپ کمپیئر کریں گے تو وہ جتنا ہمارا اور پیرس کا فرق ہے اس سے بھی زیادہ فرق ہے. تو ایک تو یہ چیزیں ہم نے کی. گل صاحب ایک تھوڑا سا اس میں یہ بات آتی ہے کہ جو آپ بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, یہ اچھے اقدامات ہوں گے کہ جو ہے آپ کی ترجیحات جو ہیں وہ یہ ہیں کہ پنجاب کے دوسرے علاقے جو پسماندہ علاقے ہیں وہاں پہ زیادہ خرچ کیا جائے. لیکن ایک اور بات بھی جو پنجاب کے حوالے ہی سے بالکل ہے کہ یہ اکثر کہا جاتا ہے کہ پنجاب میں نیو ماڈل آف ایڈمنسٹریشن قائم کیا گیا ہے. وہ سمجھ میں نہیں آتی کہ کون سی بات کر رہے ہیں کہ نیو ماڈل آف ایڈمنسٹریشن کیا چیز ہے, وہ کیوں مختلف ہے جو کہ پہلے ہم دیکھتے رہے ہیں. جی, وہ نیو ماڈل آف ایڈمنسٹریشن یہ ہے جی کہ پہلے ون مین شو تھا, ون فیملی شو تھا. جیسا کہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب جو آپ کی اور میری طرح کے انسان تھے, بلکہ اگر آپ میری نظر سے دیکھیں, مجھے پتا آپ کو یہ بات پسند نہیں آئے گی زاہد صاحب, لیکن میں پھر بھی کہوں گا, اگر میرے سے سیاست سے ہٹ کے اللہ کو حاضر ناظر جان کے آپ پوچھیں تو میری نظر میں آپ ان سے 10 گنا زیادہ قابل شخص ہیں. میرے سے بھی ہیں لیکن ان سے آپ 10 گنا زیادہ قابل شخص ہیں, کیونکہ میں آپ کی تحریریں دیکھتا ہوں, آپ کا کام دیکھتا ہوں. لیکن یہ بہت بڑا کمپلیمنٹ نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب آپ زاہد صاحب کو آپ نے اوفینڈ کر دیا یہ کہہ کے. اچھا, آئی ایم ویری سوری, آئی اپولوجائز. لیکن میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ ان کو 2000 لوگوں کی سیکیورٹی, اور یہ میں آپ کے ساتھ کوئی ایسی بات نہیں کر رہا انہونی جو میں صرف الفاظ میں کہہ رہا ہوں. یہ فائل میرے پاس پڑی ہے جس میں یہ ڈیٹیل ہے کہ 2000 سیکیورٹی پرسنل ان کے 4 جو کیمپ آفیسز اور آفیسز تھے اس میں یوز ہوتی تھی. 55 لاکھ روپیہ ان کا مہینے کا آفس خرچ تھا. ہم نے وہ 55 لاکھ سی ایم کے آفس کا کم کر کے 8 لاکھ کیا مہینے کا. وہ جو 2000 سیکیورٹی پرسنل یوز کرتے تھے اس کی جگہ پہ صرف 60 یوز ہو رہے ہیں. اب عثمان بزدار صاحب بھی اسی طرح کسی ماں کے بیٹے ہیں, اسی طرح اپنی بیوی کے لیے ایک امپورٹنٹ شوہر ہیں, اسی طرح اپنی 3 بیٹیوں کے لیے ایک امپورٹنٹ فادر ہیں. انہوں نے 2000 یوز نہیں کی. صرف عارفہ ایک منٹ دے دیجیے گا. ایک تو یہ فرق آیا کہ ہم نے ون مین اور ون فیملی شو نہیں, منسٹرز انڈیپینڈنٹ ہیں. پہلی دفعہ, یہ آپ کسی بھی بیوروکریٹ سے پوچھ لیجئے, پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ چیف منسٹر ڈائریکٹ جو ہے وہ سیکریٹریز سے پریزنٹیشن نہیں لے رہے, بلکہ 100 روزہ جو ہماری یہ پریزنٹیشنز چل رہی تو منسٹرز نے آ کے اپنی جو پرفارمنس تھی اس کو چیف منسٹر کے ساتھ شیئر کیا. جو منسٹرز ہیں وہ انڈیپینڈنٹ ہیں, منسٹرز جو ہیں وہ امپاورڈ ہیں. اس کے بعد جو تیسری بات ہم نے کی کہ ہم نے کسی کو اس بات پہ سزا نہیں دی کہ انہوں نے شہباز شریف صاحب کے ساتھ کام کیا. اگر ہمیں پتہ چلا کوئی کمپیٹنٹ آفیسر ہے, ہم نے انہیں پلیس کیا, ہم انہیں موقع دیں گے پرفارم کرنے کا. ہم بالکل ایک خاص خاندان یا خاص ٹرائب کے لوگوں کو آگے نہیں لے کے آئیں گے. پورا پنجاب ایک صوبہ ہے اور وہاں سے کوئی جہاں سے مرضی ہو ہم اسے فیئر موقع دیں گے. تو یہ ہے وہ نئی جی بالکل میرٹ کی پالیسی کو آپ امپلیمنٹ کریں گے. ڈاکٹر صاحب ہمیں ایک یہاں بریک لینا ہے, واپس آئیں گے تو ہم اس گفتگو کو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ہم گفتگو کریں ڈاکٹر شہباز گل صاحب سے پنجاب حکومت کی 100 روزہ کارکردگی پر. جی ڈاکٹر صاحب, ایک آپ نے جو بہت اپنا ایجنڈا تو ہمیں بتایا, بٹ اف آئی کین جسٹ آسک اے کویسچن, اور وہ یہ ہے کہ آپ کی حکومت پہ تنقید اس حوالے سے ہو رہی ہے کہ جو پولیس ریفارمز اور لوکل گورنمنٹ کا نیا آپ نے لا لے کے آنا تھا پنجاب میں, اس حوالے سے یہ گفتگو ہو رہی ہے کہ ایک طرف تو گو سلو ہو گیا ہے پولیس ریفارمز پہ, اور لوکل گورنمنٹ پہ بھی خبریں کچھ اس طرح کی آ رہی ہیں کہ شاید آپ اتنی جلدی الیکشنز نہیں کروائیں گے جتنا آپ نے وعدہ کیا تھا. اس کے ساتھ ایک اور لفظ یہ ہے کہ نوکر شاہی وہاں پہ جیسے ہونا چاہیے تھا ایفیکٹو, وہ کام نہیں کر رہی ہے. وجہ اس کی حکومت کی بات آتی ہے. دیکھیے زاہد صاحب, بات یہ ہے کہ 40 سال کا ایک سٹیٹس کو اور جمود ہے. جو لوگ گریڈ 17 میں آئے تھے ان میں سے بہت سارے لوگ آج 20 اور 21 میں ہیں. نیچرلی ایک ریزسٹنس ہوگی. چینج جب بھی آتی ہے تو ریزسٹنس ہے, یہ ایک نیچرل پروسیس ہے, ہمیں بھی اس کا سامنا ہے. لیکن اس میں کوئی بڑی بات نہیں, یہ جیسے جیسے وقت گزرے گا یہ چیزیں بہتر ہوں گی اور بہتر ہو رہی ہیں. اب آتے ہیں آپ کے سوال کی طرف کہ جو سوال ہے کہ آپ نے پولیس ریفارمز کرنی تھی. دیکھیے پولیس کا جو سسٹم ہے, پولیسنگ کا جو سسٹم ہے, اس میں عارفہ آپ کو پتہ ہوگا کہ اگر انسان کی انٹینٹ ٹھیک ہو تو
تو وہ غلطی کر سکتا ہے لیکن وہ اس غلطی کو ریکٹیفائی کر سکتا ہے. اگر آپ کی انٹینٹ ٹھیک نہ ہو تو پھر کچھ نہیں ہو سکتا. اب انٹینٹ اگر ہماری ٹھیک نہ ہوتی تو ہم پہلے وعدہ ہی نہ کرتے لوگوں سے, جیسے کہ پچھلی گورنمنٹس نے نہ کبھی وعدہ کیا اور نہ اس کو پورا کیا. اب کے پی میں آپ نے دیکھا, اب سب اس چیز کی گواہی دیں گے کہ ہم یہ نہیں کہتے 100%, لیکن وہاں پولیس بہت بہتر ہوئی, اسی وجہ سے ہمیں ووٹ پڑا. سب سے زیادہ فرق وہاں پولیس میں پڑا. یہاں بھی ہم فرق ڈالنا چاہتے ہیں, لیکن آپ کو ایک بات سمجھ آنی چاہیے, اور ہوگی ضرور, میرے سے آپ لوگ سینئر ہیں دونوں, کہ جو پنجاب ہے وہ لیٹیگیشنز پہ چلنے والی سوسائٹی ہے. یہاں پہ لوگ ایک دوسرے پہ بہت زیادہ کیس کرتے ہیں, تو پولیس ایک بڑا ہی سینٹرل ایلیمنٹ ہے یہاں کی سوسائٹی کا, یہاں کی پولیٹکس کا, یہاں کے بود و باش, رہنا سہنا, لائیولیہڈ, اس کا ایک بڑا سینٹر پوائنٹ ہے پولیس. تو یہ اتنا آسان نہیں ہے جتنا دوسرے صوبوں میں آسان ہے. لیکن اس کا مطلب یہ ہوا ایک سال ہی میں آپ اسی بات پہ سوال کرتا کہ آپ جو کہہ رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہوا کہ پنجاب میں جو صورتحال ہے یا پنجاب میں پولیس کا طریقہ کار ہے, تو وہاں پہ جو آپ نے کے پی میں جو آپ کہہ رہے ہیں کامیابی حاصل کی, وہ اس قسم کے ریفارم پنجاب میں نہیں ہو سکتے ہیں, مطلب یہ ہے آپ کا؟ نہیں, میرا یہ ہرگز مطلب نہیں کہ یہاں پہ ریفارمز نہیں ہو سکتے, لیکن میرا یہ مطلب ہے کہ شاید وہاں پہ 100% وہ والی اسٹریٹجی کام نہیں کرے گی. آپ کو اسٹریٹجی چینج کر کے اس کی امپلیمنٹیشن کرنی پڑے گی. جیسے کراچی ایک بڑا ڈفرنٹ میٹروپولیٹن سٹی ہے, میں آپ کو تھوڑا ڈیلے تو پھر آ گیا نا ڈاکٹر صاحب اس حوالے سے. پھر اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ اسٹریٹجی ڈیلے کرنی پڑے گی. عارفہ مجھے بات کمپلیٹ کر لیں, میں آپ سے ڈسیگری نہیں کر رہا. جی میں بالکل بتاتا ہوں, میں آپ سے ڈسیگری نہیں کر رہا کہ ڈیلے نہیں آیا, لیکن میں آپ کو اس کو ایکسپلین کر رہا ہوں کہ پنجاب کی جو پولیس ہے اس میں پرابلمز کے پی کی پولیس سے کہیں زیادہ ہیں. پہلی بات تو یہ, پنجاب کی سوسائٹی کا جو پولیس کے ساتھ ریلیشن شپ ہے وہ کہیں زیادہ کمپلیکس ہے, لیکن ہم اسے ایز اے لیم ایکسکیوز یوز کر رہے ہیں, ہرگز نہیں. ہم اس ایکسکیوز پہ ان ریفارمز کو نہیں لائیں گے, ہرگز نہیں. آلریڈی ایک کمیٹی بنا دی ہے جو آج ہم نے اپنے 100 روزہ پلان میں آپ کو بتائی ہے. یہ 6 سے 7 ممبرز پہ کمیٹی ہے جس میں ہم نے بہت کمپیٹنٹ لوگوں کو اس میں ڈالا. ایک جو ایکس پولیس چیف ہیں لنڈن سے, ان کو بھی ڈالا ہے. تو ہم ریفارمز بالکل لے کے آ رہے ہیں, اس پہ پروسیس پہ کام ہو رہا ہے. 5000 سے زیادہ پہلی دفعہ پولیس آفیسرز کو, جس میں بہت سارے ڈی ایس پیز اور اعلیٰ افسران بھی ہیں, ان کو پہلی دفعہ سزائیں دی گئی ہیں ان 3 مہینوں میں. ابھی ڈی جی خان میں ایک ڈی ایس پی کو, جنہوں نے ایک قتل کے کیس کو خودکشی میں بدلا اور یہ کیس جو ہے یہ اس کو سالو کیا, اور آر پی او نے ڈی ایس پی اور انسپیکٹر کو ہتھکڑیاں لگوائیں اپنے آفس میں اور ان کو جیل بھیجا. تو ہم ایک فوری ریفارمز بھی لا رہے ہیں اور لانگ ٹرم ریفارمز بھی لا رہے ہیں. اسی سے متعلق ایک سوال ہے کہ یہ بھی بہت ساری باتیں آئی ہیں سامنے کہ جو ہے تبادلے جس طرح سے کیے جاتے ہیں وہ پسند اور ناپسند کے حوالے سے کیے جاتے ہیں. ابھی بھی آپ کی جو حکومت آئی ہے تو اس پہ بھی آپ کو زور ہے کہ کہاں پہ کس پولیس آفیسر کو تعینات کیا جائے, تو کیا وہ اسی میرٹ پہ ہر چیز ہو رہی ہے؟ طاہر صاحب, یہ ایک بڑا ہی کمپلیکس ایشو ہے جس میں مجھے بڑے پرسنلی بڑے ڈفرینٹ میں نے گو تھرو ہوا چیزیں. مثلا ایک جگہ پہ ہم نے ڈپٹی کمشنر صاحب کو چینج کیا, اس سے کوئی 2 ہفتے پہلے ایک اعلیٰ عدالت میں ان کے بارے میں ریٹن ریمارکس تھے کہ پرائما فیشائے وہ افسر جو ہیں وہ انکروچرز کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. چیف سیکرٹری صاحب کو ایک اعلیٰ عدالت کے جج صاحب نے کہا کہ آپ یہ آفیسر ان کو آپ چینج کیوں نہیں کرتے, انہوں نے بڑی برہمی کا اظہار کیا. ہفتے بعد ہم نے چینج کیا تو اس کو کہا گیا کہ یہ کسی کی ملی بھگت سے چینج کیا گیا. تو میرا کہنے کا مطلب یہ کہ یہ ازمپشنز ہیں, پرسیپشنز ہیں جو ہوتی ہیں جب کوئی گورنمنٹ نہیں آتی ہے. پولیٹیشنز پہ گورنمنٹس کے اوپر ٹرسٹ ڈیفیسٹ کوئی نئی بات نہیں. اس کی وجہ یہ کہ پولیٹیشنز نے یہاں دھوکہ بہت دیا ہے, گورنمنٹس نے لوگوں کو بہت چیٹ کیا ہے, یہاں پہ وعدے کچھ اور کیے ہیں, ڈیلیور اور کیا. تو لوگوں کا یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہمیں سمجھ آتا ہے, لیکن ایسا نہیں ہو رہا یہاں پہ. جی نہیں سوری, وقت کم ہے اور سوال ہمارے بہت زیادہ ہیں, اس لیے یہ کہ آپ سے یہ پوچھنا تھا کہ ساؤتھ پنجاب کے حوالے سے آپ لوگوں نے اب تک کیا اقدام کیے ہیں اور کیا نیئر فیوچر میں کرنے لگے ہیں؟ جی جیسے تو میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ساؤتھ پنجاب کے ساتھ بہت ظلم ہوا. میں سینٹر پنجاب سے ہوں, اس لیے میں اس چیز کی ذمہ داری لیتا ہوں پارشلی کہ ہم لوگوں نے انہیں بہتر ٹریٹ نہیں کیا. میں نے آپ کو بتایا کہ 7 سال کا ڈیٹا میرے پاس ہے جس میں یہ ریفلیکٹ ہو رہا ہے کہ ہم نے 30% بجٹ ہمیشہ رکھا, خرچ 12% کیا. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ 1,06,000 پر کیپیٹا ڈیولپمنٹ لاہور میں ہے اور جو راجن پور ہے اس میں 2400 ہے. بہت سارے لوگوں سے لاہور میں بات کی جائے تو انہیں لگتا ہے کہ لاہور کا کلچر, پنجاب کا کلچر سب کچھ لاہور میں ہے, لاہور سے باہر ان کو کچھ نظر نہیں آتا. مجھے بھی لاہور بہت اچھا لگتا ہے, لیکن اس بات کو سمجھیے کہ لاہور ایک شہر ہے پنجاب کا, اس کے بعد بہت بڑا
पंजाब है, इसमें डिफरेंट जुबानें हैं, डिफरेंट डायलेक्ट्स हैं, डिफरेंट ड्रेसेस हैं, डिफरेंट तरह के लोग बसते हैं। तो साउथ पंजाब में हम जी साउथ पंजाब में हम एक तो 1 जुलाई से अगले साल से वहां पे सेपरेट सेक्रेटेरिएट बनाएंगे इमीडिएटली। वहां पे तो क्या इसका रिप्लेसमेंट है जो आप लोगों ने सुबह, सॉरी इस पे मैं थोड़ा सा, आप जो कह रहे हैं सेक्रेटेरिएट हम वहां पे लेके आएंगे, तो क्या ये इसको एक लिहाज से कहा जा सकता है कि थोड़ा सा डिले कर रहे हैं जो पंजाब के, साउथ पंजाब के सूबे के हवाले से जो आपकी प्रॉमिस थी? दूसरा इसी साथ है कि शहबाज शरीफ साहब ने कहा वो उनकी पार्टी इस पे कोऑपरेट करने के तैयार है अगर साउथ पंजाब और भावलपुर के सूबे बनाए जाएं। जी बिल्कुल, देखिए इसमें दो चीजें आपको देखना पड़ेंगी। सबसे पहले तो देखना पड़ेगा कि आपके हाथ में जो होता है आपको पहले वो कर देना चाहिए, अजम्पशंस पे बेस किए बगैर। हमारे हाथ में जो हमारी असेंबली में नंबर गेम है उस पे हम, उन्होंने कहा है, लेकिन वो आपको पता पॉलिटिक्स में तो ये भी कहा गया जरदारी साहब की तरफ से और इस पार्टी की तरफ से भी बाद में, ये वही शहबाज शरीफ हैं जिन्होंने कहा था कि मैं पेट फाड़ के रकम निकालूंगा, बाद में यही शहबाज शरीफ थे जो 60-60 डिशों पे इस्तकबाल कर रहे थे उनका। तो मैं ये कहूँगा कि हमें नहीं पता वो वाकई हमें सपोर्ट करेंगे उस टाइम पे कि नहीं, लेकिन जो हमारे हाथ में है वो हम फौरी करना चाह रहे हैं। अगर उसके साथ साथ सूबा बनने की तरफ भी कोई चीजें जाती हैं तो हमसे ज्यादा खुश कौन होगा, क्योंकि हमने तो इसका वादा किया और हम डिलीवर करना चाहते हैं। लेकिन जो चीजें हमारे हाथ में हैं वो है कि उन्होंने सूबा मांगा क्यों, मुझे ये बताइए। सबसे पहले मैं ये नहीं कह रहा कि सूबा नहीं बनाना, वो जरूर बनाना है, लेकिन ये इसकी नौबत इसलिए आई कि उनको मिसट्रीट किया गया, उनका जो वैलिड शेयर था वो नहीं दिया गया, वहां पे जो डेवलपमेंट है वो उस तरह से नहीं हुई। पूरे साउथ में एक स्पेशलाइज्ड चिल्ड्रन हॉस्पिटल है जो 200% ओवर ऑक्युपाइड है। डॉक्टर साहब आपने भी 2 बड़ी यूनिवर्सिटीज, वो आपने जो जिक्र किया था सेक्रेटेरिएट का, वो आप कह रहे थे जुलाई 1 तक वहां जी, जुलाई 1 से सेक्रेटेरिएट शुरू हो जाएगा, जहां पे पुलिस का भी वहां पे उनके लिए हम अलग निजाम करेंगे, निजाम मीन के वहां पे क्यादत बैठेगी पुलिस की भी और जो सिविल ब्यूरोक्रेसी है उनकी भी वहां पे। तो वो हम देख रहे हैं, उसके कानूनी सारे पहलू उनका जायजा ले रहे हैं, लेकिन हमारी इंटेंट ये है कि उनके तमाम मसाइल वहीं पे हल हों, उनको ऑल द वे तख्ते लाहौर में ना आना पड़े। लेकिन वही बात आती है कि जो वही सेक्रेटेरिएट तो बन जाएगा, बहुत सारे मसले भी जो हैं जो लोकल उस पर जाने का है या ऑफिसेस का, वो भी शायद एक हद तक उसमें बेहतरी आ जाएगी। लेकिन फिर उसका पूरा इंतजाम किस तरह चलेगा, क्योंकि आपका पावर सेंटर तो आपके वही लाहौर में है जहाँ पे फैसले जो है और बहुत सारे डेवलपमेंट के बारे में जिसकी आपने बहुत बातें की हैं, जिसमें आपने कहा है कि कितनी जो है वो एक तफरीक मौजूद है, तो उससे सेक्रेटेरिएट से कितने हल हो सकते हैं ये मामला? जी देखिए, जब आप उनको बजट उनका एलोकेट करेंगे और आप उनको राइट्स देंगे वहाँ पे डिसीजन मेकिंग करने का, तो ये आई थिंक काफ़ी हद तक ये चीज़ सॉल्व हो जाएगी। उसके साथ हम एक और काम कर रहे हैं कि चीफ मिनिस्टर और उनकी कैबिनेट जो है वो साउथ में भी अपने इजलास करेगी और वहाँ भी बैठना शुरू करेगी, ताकि वहाँ के मसाइल जो हैं वो हम वहीं पे हल कर सकें। तो ये इसकी सारी जो कानूनी पहलू दूसरे सारे उनका जायज़ा लिया जाएगा, क्योंकि अभी हमारे पास महीने हैं चंद, जून 30 तक। तो जब हमने जुलाई से ये काम शुरू करना तो उससे पहले तक हम इंशाल्लाह इन तमाम चैलेंजेस को, इन रुकावटों को दूर कर लेंगे। जी बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब कि आपने हमारे लिए वाला और तफसील से हमसे बात की। अब हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक एंड व्हेन वी कम बैक तो हम अपोजिशन का मौक़िफ़ लेंगे पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से। स्टे विद अस। वेलकम बैक। हम गुफ्तगू कर रहे हैं पंजाब हुकूमत की 100 रोज़ा कारकर्दगी के हवाले से, और इस वक्त अपोजिशन का मौक़िफ़ देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मलिक अहमद ख़ान, जो सीनियर रहनुमा हैं PMLN के और MPA हैं। वेलकम टू द शो मलिक साहब। जी बहुत शुक्रिया अरफत, थैंक यू वेरी मच। जी मलिक साहब, तो फिर सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि इस लाहौर के अंदर आज एक ग्रैंड इवेंट हुआ है, पंजाब हुकूमत ने अपने 100 दिन की परफॉर्मेंस के हवाले से किया है, मगर अपोजिशन इनके 100 दिन की कारकर्दगी को किस तरह से देख रही है? देखिए अरफा, मुझे ये बड़ी एक अजीब सी एक आपके सामने एक प्रोपोजिशन रखनी है। मे बी ये जो 100 दिन की कारकर्दगी की बुनियाद पर बात कर रहे हैं, ये तो वैसे ही शायद गलत, इसकी पूरी इसकी पिक्चर ही गलत है, इसकी कॉनोटेशन ही गलत है टोटल। अब 100 दिन में ये क्या कारकर्दगी कर सकते थे? 100 दिन में असूली तौर पे तो ना कोई कारकर्दगी की जा सकती है और ना हम ये तवक्को कर रहे थे कि वो कारकर्दगी कर लेंगे।
لیکن ہم کم از کم ایک سمت کے تعین ضرور چاہتے تھے. ہم یہ دیکھنا چاہ رہے تھے کہ ان 100 دنوں میں جو بھی کوئی گورنمنٹ ہوتی ہے, جو بھی کوئی پولیٹیکل گورنمنٹ ہوتی ہے, وہ اپنی ڈائریکشن کا اندازہ ضرور دے دیتی ہے کہ جب وہ بجٹ پیش کرتی ہے تو بجٹ از دا بیسک ڈاکومنٹ. وہ اس کے بعد پھر اس طرح کی گمک کی اور اس طرح کے کوئی جو ایک پکچر پینٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, اس میں کوئی میں سمجھ نہیں سکتا کہ اس میں کوئی آپ اپنے. لیکن ملک صاحب ان کا تو کہنا یہ ہے کہ وہ سمت جو انہوں نے کی ہے وہ سمت ہے کہ جو آپ کی جو حکومت رہی ہے پنجاب میں پی ایم ایل این کی, اس سے مختلف اس لحاظ سے ہے کہ آپ لوگوں کا سارا زور جو تھا ایک انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ پہ تھا, اور سارا جو ہے مرکز جو تھا لاہور کے ایک حصے تک تھا. تو ایک لحاظ سے تو کہا جا سکتا ہے کہ انہوں نے سمت یہ دی ہے کہ پسماندہ علاقوں میں جو ہے اس کی زیادہ زور دیا جائے گا. اس کے علاوہ ان کا پورا جو کہتے ہیں یہی ہے کہ ایجوکیشن, ہیلتھ, اس پہ جائے گا. تو کیا یہ ایک سمت نہیں ہے؟ نہیں, میرا خیال ہے زاہد صاحب کہ یہ تصویر کا صحیح رخ نہیں ہے جی. مطلب جو یہ کہنا کہ ہمارا سارا فوکس لاہور پہ تھا, یہ غلط ہے. پسماندگی کے اعتبار سے جنوبی پنجاب کو گنا جاتا ہے کہ جو سب سے زیادہ پسماندہ ہے, اور پچھلے 5 سالوں میں جو میکسیمم سپینڈنگ کی گئی, جو ایک تناسب ہوتا ہے آبادی کا کہ اس میں جس کی بنیاد پر آپ کو بجٹری پروسیس رکھتے ہیں وہاں پر, تو 32% سے زیادہ پنجاب کا بجٹ رکھا گیا, جو کہ پچھلے سالوں سے یعنی 2010 2013 سے 2018 وہ نظر تو کہیں نہیں آتا تھا. پنجاب کی جو صورتحال تھی جس پہ نظر تو کہیں نہیں آتا ہے. ملک صاحب, if I can just add here, ہم نے جب حکومت سے اسی سلسلے میں بات کی تو انہوں نے آپ کی حکومت کے حوالے سے کہا کہ آپ نے 30% بجٹ کا اگر ساؤتھ پنجاب کے لیے رکھا تو ہر سال خرچ آپ نے صرف 12 سے 15% ہی کیا, باقی آپ نے خرچ نہیں کیا. سو اس حوالے سے آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ نہیں, یہ دونوں باتیں میں جو پہلے زاہد صاحب نے کہی میں اس کو ایڈریس کر دیتا ہوں کہ اگر آپ یہ دیکھنا چاہیں کہ وہاں پہ ایجوکیشن میں, تو چلیں میں آپ کو ڈی جی خان یونیورسٹی دکھاتا ہوں, چلیں میں آپ کو راجن پور یونیورسٹی دکھاتا ہوں, چلیں میں آپ کو رحیم یار خان کے اندر یونیورسٹیز کے کیمپسز دکھاتا ہوں, چلیں میں آپ کو ٹیچنگ ہاسپٹلز کے اندر جو پچھلی پنجاب گورنمنٹ نے جو ان کے وہاں پر نئے سیٹ اپس کریٹ کیے میں آپ کو وہ دکھاتا ہوں, چلیں میں لودھرا کے اندر آپ کو ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز دکھاتا ہوں جو سارے پوسٹ گریجویٹ ہیں. اسی طرح میں آپ کو اگر انفراسٹرکچر پر تنقید بھی ہے, لیکن جنوبی پنجاب کی پسماندگی کی سب سے بڑی دلیل انفراسٹرکچر کا نہ ہونا تھا. چلے میں آپ کو لودھرا خانے وال روڈ دکھاتا ہوں, چلے میں آپ کو ملتان ٹو صادق آباد دکھاتا ہوں, چلے میں آپ کو بھاولپور سے میں آپ کو لے کے چلتا ہوں ٹو احمد پور شرقیہ کی تحصیل کی طرف, کہ جو ہارڈ کور وہ ایشوز تھے, جو اربوں روپے کے بڑے پروجیکٹس تھے جن کو کوئی گورنمنٹ بھی انڈرٹیک کرنے سے ڈرتی تھی. چلے میں آپ کو فورٹ منرو کے اوپر جو بڑی ڈیولپمنٹ جس کو بالکل ایک ٹرن اراؤنڈ کر رہی ہے, میں چلیں آپ کو وہ دکھاتا ہوں. میں آپ کو طیب اردوان ہاسپٹل دکھاتا ہوں. لیکن بات سنیے, نہیں ملک صاحب, یہ آپ یہ صحیح کہہ رہے ہوں گے کہ یہ ساری چیزیں ہوتی رہی ہیں. زاہد صاحب دیکھیں, میں عرض کر دوں, لیکن اس میں ایک اور بات بھی آتی ہے کہ جو ساؤتھ پنجاب کی محرومیوں کی اور بھی باعث ہے, جس کی وجہ سے یہ بات تو صحیح ہے کہ الیکشن میں جو آپ لوگوں کو وہاں پہ ساؤتھ پنجاب میں جو ہزیمت اٹھانی پڑی, تو اس کی ایک تو وجہ یہ بھی آتی ہے کہ ان کا شکایت تو رہی تھی کہ ساؤتھ سے سوائے لاہور کے علاوہ جو ہے وہ کہیں بھی اس طرح کے ان کے ساتھ وہ نہیں کیا گیا وہی سلوک. نہیں, یہ درست تاثر نہیں ہے. جب میں نے آپ سے کہا کہ ایک بڑی بجٹری ایلوکیشنز تھیں, اور اگر جو ابھی عارفہ نے بات کی کہ ان کے ایکسپینڈیچرز جو تھے وہ 12-15% سے, یہ ایک رانگ پکچر پینٹ کی جا رہی ہے, درست پکچر قطعی طور پہ نہیں ہے. اب اس کو اگر آپ سیگمنٹائز کر لیتے ہیں, اور سیگمنٹائز کرنے کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ ہیلتھ میں آپ نے کیا ایلوکیشن کی تھی, اس کا کتنا ایکسپینڈیچر ہے, اور اگر آپ اس کو دیکھتے ہیں کہ ایجوکیشن میں آپ نے کتنی ایلوکیشن کی تھی اور اس کا کتنا ایکسپینڈیچر ہے, پھر آپ دیکھتے ہیں کہ روڈ انفراسٹرکچرز میں آپ نے کتنی ایلوکیشن کی تھی اور کتنا ایکسپینڈیچر, سیگمنٹائز کر کے کسی ایک ایریا میں پروبیبلی یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ جو آپ نے ایلوکیشن کی تھی, بڑی ایلوکیشن کی تھی, وہ صاف پانی کے سلسلے میں تھی. لیکن جب صاف پانی کی ہمیں پتہ چلا کہ اس پروجیکٹ کے اندر اس کی کاسٹ بڑی ڈالی گئی ہیں, تو اس کی جو ایکسپینڈیچر کی کٹ کیا گیا تھا, اس کی بنیاد پر کوئی یہ ایک امپریشن کریٹ کیا جائے کہ
इस तरह से हुआ तो ये कतई तौर पे दुरुस्त नहीं होगा जी। अब के प्रोजेक्ट्स जो अंडरटेक किए गए और जो एलोकेशन की गई उनकी मैक्सिमम स्पेंडिंग की गई, और जो नहीं की जा सकी आखिरी साल में, उसकी एक बड़ी सिंपल रीज़न है। उसकी सिंपल रीज़न ये है कि मैक्सिमम जो इसको कंसोलिडेट किया जाता है, जो फंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा खर्च किया जाता है आरिफा, वो किया जाता है जो आपका पीरियड होता है स्टार्टिंग फ्रॉम फरवरी टू अप्रैल जी। तो हमारे ऊपर इलेक्शन कमीशन ने पाबंदी लगा दी, सारी ऑन गोइंग स्कीम्स को रोक दिया। बिल्कुल सही मलिक साहब, इस गुफ्तगू तो उसमें आकर थोड़ा सा फर्क जरूर है। शॉर्ट ब्रेक है और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम मलिक साहब से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक। हम गुफ्तगू कर रहे हैं PMLN के मलिक अहमद खान साहब से। मलिक साहब, हमें ये बताएं कि आप चीफ मिनिस्टर उस्मान बुज़दार को किस तरह देख रहे हैं और उनकी परफॉर्मेंस को किस तरह जज कर रहे हैं? नहीं, देखें, ये मैं समझता हूँ कि कोई कंपैरिजन नहीं होगा। जहाँ शहबाज शरीफ साहब की एक बड़ी डिफरेंट अप्रोच थी, कुछ आप उनको इस चीज़ का तयन आप कैसे करेंगे कि क्या जब कोई चीफ मिनिस्टर किसी प्रोजेक्ट को अंडरटेक करते हैं और वो अपने उस इनिशिएटिव को कैसे कंप्लीट करते हैं। एक तो उसका बेंचमार्क ये हो सकता है, फिर ये देखा जा सकता है कि गवर्नेंस के अंदर जो उन्होंने कोई रिफॉर्म किया, जो पिछले एनाक्रोनिस्टिक स्ट्रक्चर्स को ख़त्म करके एक ऑल इंक्लूसिव ऑल होलिस्टिक अप्रोच के साथ जिसे आप अच्छी डिलीवरी कर सकते हैं, तो वो आपने डिपार्टमेंट्स के अंदर, उन मिनिस्ट्रीज़ के अंदर आपने कितनी रिफॉर्म की, दूसरा बेंचमार्क ये हो सकता है। या आप ये देख सकते हैं कि सोशल जस्टिस के लिए वो। लेकिन इसमें मलिक साहब इसमें एक और बात भी आती, जो आप कह रहे हैं कि जो शहबाज शरीफ साहब ने जो भी कारकर्दगी दिखाई वो आपकी, लेकिन इसमें एक सबसे बड़ी जो आती है, जो खास तौर पे तनकीद और PTI की हुकूमत में, कि पावर जो है सारी कंसंट्रेट हो गई थी शहबाज शरीफ साहब में, और यहाँ तक थी सूरत हाल के जो दूसरे वज़रा होते थे उनके ऊपर इतने इख्तियारात नहीं होते थे। तो PTI तो उसके मुकाबले में एक नया मॉडल पेश कर रही है, जिसका उनका कहना ये है कि उस किस्म की वो चीज़ मुस्तरद करते हैं जो कि शहबाज शरीफ साहब का मॉडल था, और वो चाहते ये हैं कि यानी सिर्फ चीफ मिनिस्टर नज़र ना आए बल्कि एक हुकूमत काम करती हुई नज़र आए। देखिए जाहिद साहब, ये एक इसकी इस सारी बात के दो पहलू हो सकते हैं। एक तो एकेडमिकली आप इसको देख सकते हैं कि आप पार्टिसिपेटरी मोड पे आप ज़्यादा करते हैं या एक सेंट्रलाइज्ड मॉडल पे आप ज़्यादा करते हैं। तो ये इसकी एकेडमिक साइड को छोड़ते हुए मैं सिर्फ आपके सामने एक रुख इसका ये भी रखता हूँ कि शहबाज साहब की जो गवर्नेंस थी उसमें क्योंकि एक ये तनकीद रही कि बहुत ज़्यादा सेंट्रलाइज थी, लेकिन इनफैक्ट ऐसा नहीं था। इनफैक्ट ये था कि जो मिनिस्ट्रीज़ थी वो पूरी तरह से फ़ाल थी। इनफैक्ट ऐसे था कि वो इतना ज़रूर होता था कि उसके अंदर एक मशावरत के अमल में चीफ मिनिस्टर, क्योंकि कैबिनेट को हेड करते हैं और वो एक पॉलिसी इनिशिएटिव्स के साथ उन चीज़ों को रखते थे, तो ये तासुर इस तरह से बन गया, लेकिन हकीकत में ये नहीं था। अब अभी जो PTI की गवर्नमेंट ये समझ रही है कि मिनिस्टीरियल पावर्स के साथ, तो ये ऐसे इसके रूल्स ऑफ बिजनेस के अंदर जो पंजाब का एस्टा कोड है उसकी प्रोविजंस को, लेकिन सारा इन्हिसार नौकरशाही पे था। ये भी कहा जाता है कि आप लोगों का तो सारा जो है निज़ाम जो है वो वहाँ की इस तासुर को भी मैं दुरुस्त नहीं समझता। ये एक तासुर बना दिया गया, ये इसको एक प्रोपोगेंडा कैंपेन के नतीजे में ये तासुर बिल्ड किया गया कि सारी हुकूमत शहबाज साहब के गिर्द घूमती है, लेकिन इन फैक्ट ऐसा नहीं था। आप देखें कि कौन सा इनिशिएटिव अगर किसी मिनिस्टर ने लिया तो उसको चीफ मिनिस्टर ने पीछे रखा होगा, सबको आगे लाइफ स्टॉक के अंदर टर्न अराउंड किया, बिल्कुल वो मिनिस्टर्स के इनिशिएटिव्स थे। एजुकेशन के अंदर हमारे बड़े वाइब्रेंट मिनिस्टर्स थे, हेल्थ के हमारे दोनों मिनिस्टर्स बड़े वाइब्रेंट थे, पूरी 40 हॉस्पिटल्स को रिवैम्प करना। मलिक साहब जी, आप कल शहबाज शरीफ साहब ने नेशनल असेंबली में ये कहा कि साउथ पंजाब के हवाले से अगर कोई लेजिस्लेशन PTI करना चाहेगी तो आपकी पार्टी उन्हें सपोर्ट करेगी। उसके अलावा जो आज PTI की हुकूमत ने बहुत सारे इस तरह के प्रोजेक्ट्स भी सामने लाए कि जैसे वो डोमेस्टिक वायलेंस के हवाले से, विमेन इनहेरिटेंस लॉ के हवाले से, डोमेस्टिक लेबर के हवाले से भी लेजिस्लेशन करने के प्लान्स हैं उनके। तो क्या अगर कोई ऐसा वो अच्छा कानून लेके आएंगे असेंबली में तो क्या आप उन्हें सपोर्ट करेंगे अगर वो आपको लगे कि वो एक पॉजिटिव चीज़ है, या आप बिल्कुल ऑपोजिशन ही करेंगे पहले दिन से आखिरी दिन तक?
نہیں, ناٹ ایٹ آل. اگر وہ ڈومیسٹک وائلنس کے حوالے سے جو ایک بل ہم نے ٹیبل کیا تھا, آپ کو یاد ہوگا بڑی بحث چلی تھی وہ ویسٹ بینڈز کے حوالے سے کہ اس کی ایک وہ پہنائی جائے گی, جو اکیوزڈ ہوگا پولیس اسٹیشن کے اندر عورت کمپلینٹ کر سکے گی. تو وی ول ویٹ اینڈ سی. ہم نے تو ایک ڈومیسٹک وائلنس پہ بل بھیجا جس پہ سرٹن سیگمنٹ آف سوسائٹی سے بڑا اعتراض ہے. ہم نے کام کیا اس پہ, ہم نے ویمن امپاورمنٹ پہ بڑا کام کیا. انہیریٹنس کے لاز تو ہم بنا چکے ہیں, وہ تو انیکٹمنٹ ہو چکی ہے, اس کی امپلیمنٹیشن سٹارٹ ہو چکی ہوئی ہے. ہم نے تو وومن سینٹرز کریٹ کر دیے کہ جہاں پر وہ بالکل جائے, ملتان کے اندر سینٹر کریٹ کیا, لاہور کے اندر ہم نے. ہمارے جو یہ تینوں باتیں آپ کر رہی ہیں, ان کو تینوں کو شیپ اپ ہم نے کر دیا تھا. اگر کوئی اچھا بل لاتی ہے گورنمنٹ تو ہم قطعی طور پہ اپوزیشن فار دا سیک آف اپوزیشن. لیکن اس میں ایک اور بات بھی آتی ہے کہ انہوں نے ایک اور اعلان کیا ہے جو ساؤتھ پنجاب میں نیا سیکریٹریٹ یعنی ساؤتھ پنجاب کے لیے بنا رہے ہیں. اس کے بارے میں آپ کی پارٹی کا کیا جو ہے موقف ہے؟ ایک تو یہ بات ہوئی. دوسری بات یہ ہے کہ اگر فرض کیجئے کل حکومت جو ہے پی ٹی آئی کی پولیس ریفارم کے بارے میں یا لوکل گورنمنٹ کے ریفارمز کے بارے میں کوئی تجاویز دیتی ہے, کیا آپ لوگ اس پہ کوآپریٹ کریں گے؟ دیکھیں زاہد صاحب, ہمارا بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ اس سے بڑی ڈس آنیسٹی کیا ہوگی کہ آپ نے مینڈیٹ ایکسٹریکٹ کیا ہے کہ آپ نیا پروونس بنائیں گے. ہم آپ کو آپ کی 2/3 کی کمی بھی پوری کرنے کی بات کر رہے ہیں, اور آپ کہہ رہے ہیں صرف ایڈمنسٹریٹو میئر لے کر ایک نیا سیکریٹریٹ وہاں پر بنائیں گے. تو آئی ہیو فیو کوسچنس ٹو آسک کہ کیا ایک ایڈیشنل چیف سیکرٹری کو وہاں بٹھائیں گے تو کیا وہ چیف سیکرٹری کے اختیارات اس کو دیں گے؟ کیا ایک آئی جی پی جو بٹھائیں گے آپ سینٹرل پنجاب کے سی پی او سے علیحدہ کر کے ایک نیا آئی جی پی سیکریٹریٹ کریٹ کریں گے؟ میں نے ان کا بیسک ڈاکومنٹ دیکھا ہے. اگر یہ اتنا ہی ایک پیرلل انفراسٹرکچر ملتان میں یا بہاولپور کے اندر کریٹ کرتے ہیں تو وہ تو گورنمنٹ کے اوپر برڈن کی, اور یہ ایکسرسائز بھی پی ایم ایل این کی گورنمنٹ نے کر کے چھوڑی کہ ایکسپینڈیچر بڑھتا ہے, معاملہ حل نہیں ہوتا. ہم نے تو ایک قرارداد پاس کر رکھی ہے, اسی قرارداد کو لے لیں. پیپلز پارٹی نے سینٹ سے بل پاس کرا رکھا ہے, اسی بل کو اٹھا لیں اور لے آئیں. 2/3 کی کمی ہم پوری کر دیتے ہیں, بنائے صوبہ. آپ نے تو اس نام پہ ووٹ ایکسٹریکٹ کیا ہے. آپ کی یہ کال تھی ٹو دا الیکٹرل کالج کہ ہم ووٹس اس لیے لے رہے ہیں کہ ہم صوبہ بنائیں گے. آپ نے ایک ڈاکومنٹ سائن کیا خسرو بختیار اور عمران خان نے کہ ہم یہ صوبہ بنائیں گے, اور یہ پہلا ہمارا کام ہوگا 100 ڈیز. ملک صاحب کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا اور ہمارے سوالوں کا جواب اتنی تفصیل سے دیا. ناظرین, آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل ناؤ بی بیک نیکسٹ ویک ایٹ دا سیم ٹائم.